ایک گھنا جنگل تھا جہاں مختلف جانور رہتے تھے۔ انہی میں ایک چھوٹا سا ہرن بھی تھا جو نہایت چالاک اور تیز دوڑنے والا تھا۔ ایک دن جنگل میں ایک بڑا ہاتھی آیا۔ وہ بہت مغرور تھا اور ہر چھوٹے جانور کو حقیر سمجھتا تھا۔ ہاتھی نے ہرن کو دیکھا اور زور سے ہنسا۔ تم بہت چھوٹے ہو، تمہاری کوئی اہمیت نہیں۔ ہرن نے مسکرا کر کہا، قد میں چھوٹا ضرور ہوں مگر عقل اور تیزی میں بڑا ہوں۔ ہاتھی نے چیلنج کیا، اگر تم واقعی تیز ہو تو میرے ساتھ دوڑ لگا کر دکھاؤ۔ ہرن نے چالاکی سے حامی بھر لی۔ دوڑ شروع ہوئی۔ ہاتھی اپنی طاقت پر گھمنڈ کر رہا تھا مگر جلد ہی تھک گیا۔ دوسری طرف ہرن ہوشیاری سے چھوٹے راستوں اور جھاڑیوں سے گزرتا ہوا آگے نکل گیا۔ آخرکار ہرن جیت گیا۔ ہاتھی شرمندہ ہوا اور اس نے سیکھا کہ کسی کو حقیر نہ سمجھنا چاہیے۔ اس دن کے بعد ہاتھی نے ہرن سے دوستی کر لی اور دونوں جنگل میں امن سے رہنے لگے۔ سبق: غرور کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے اور عقل و فہم جسمانی طاقت سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں۔